तैयार करता है इल्मी कैसे घर केसिक और सीडी मिलने का पता हम सामान है। इल्मी कैसे घर दुकान नंबर 5 नज तबलीगी मरकज मदनी मस्जिद फातिमा प्लाजा ब्लॉक नंबर 7 फेडरल बी एरिया कराची। इल्मी कैसे घर फोन नंबर 6822799 मोबाइल 0332179409। الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. اس پر کل میں نے بات کی تھی، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتل التي تبغي حتى تفيء إلى أمري إن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل. آگے کیا ہے؟ ان اللہ یحب المقتصدین. کل بھی میں نے بتایا تھا کہ ان طائفتان من المؤمنین، من المؤمنین ان کے ایمان پر گواہ ہے، ان کے ساتھ یعنی یا الذین آمنوا کا خطاب یہاں سے ہٹا ہوا ہے کہ آپس کی لڑائی اللہ کو ناپسند ہے. اگر یہ باتیں ہونی تھیں تو اظہار ناپسندیدگی ہے، کیونکہ یا ایھا الذین آمنوا ایک شرف ہے، اعزازی خطاب ہے، تو وہ یہاں سے ہٹا دیا گیا ہے. اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ تمہارا رب تمہارے آپس کی فرقت اور لڑائی کو پسند نہیں کرتا، لیکن یہ دنیا دار الابتلاء اور دار الامتحان ہے، یہاں ان چیزوں نے وجود میں آنا تھا. میرے اللہ کے حکمت بالغہ، یہ بات پہلے دن پہلے اللہ نے اپنے حبیب کی یہ دعا ہی قبول نہیں فرمائی کہ ان میں اختلاف نہ ہو ہوگا، پھر کل وہ آیات میں نے آپ کو بتائی تھیں. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم. اللہ کے نبی نے کہا بچا، او من تحت ارجلكم فيا الله بچا حفاظت فرما، او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعض بعض. یہاں اللہ کے نبی نے کہا یہ قبول ہے، ذلك احون، لفظ یہ تھا ذلك احون، یہ اس سے آسان ہے، یعنی یہ ہو جائے اور وہ نہ ہو کہ نیچے سے مطلب زمین میں دھنسا کے غائب کر دیا جائے. فخسفنا به وبداره الارض، یا اوپر سے عذاب آئے، امطرنا علیہا حجارۃ من سجیل ممدود مسومۃ عند ربک. تو من المؤمنین ایمان والے ہیں. پھر کل میں نے آپ کو بتایا تھا حتی تفیع، فیس پائے کو کہتے ہیں، حتی ترجع الی امر اللہ، بھی ٹھیک ہے، حتی تتوب الى اللہ، یہ بھی ٹھیک ہے، حتی تصطلح، یہ بھی ٹھیک ہے، صلح کر لیں، رجوع کر لیں، توبہ کر لیں، یہ سارے الفاظ پچھلے مضمون سے مطابقت رکھتے ہیں. تفیعہ کا لفظ انتہائی خوبصورت میرے رب کا انتخاب ہے، جو ایک جانب ان الفاظ کی ترجمانی کر رہا جو میں نے پہلے آپ سے کہے، اور دوسری طرف ان کی صفائی بھی پیش کر رہا ہے اور ان کی عظمت پر بھی دلالت کر رہا ہے. کہ سایہ کو کہتے ہیں، سایہ کا مطلب، سایہ کا اپنا وجود تو ہوتا نہیں، وہ وجود سے نکلتا ہے، اور یہ اللہ کی نشانیوں میں سے، سایہ ایک اللہ کی نشانی ہے. تو تفیعہ کا لفظ بتاتا ہے کہ یہ بھی اللہ کے امر کو ایک وجود کی حیثیت دی ہے، اور سے باغیہ کو سائے کی حیثیت دی ہے، تو یہ ہیں اسی امر سے ہی جڑے ہوئے، یہ بھی اسی سے جڑے، منفصل نہیں ہیں، ان سے جڑے ہوئے ہیں. اور جب سورج اپنی نصف نہار پر آتا ہے تو سایہ لوٹ کے ساتھ لگ جاتا ہے، جب حق واضح ہو جاتا ہے تو وہ لوٹ کے واپس اپنے اللہ کے امر کے ساتھ آ کر چمٹ جاتے ہیں.
حق واضح نہیں ہوا ان کی اجتہادی خطا کی وجہ سے. ان اصاب فلہ اجران و ان اخطا فلہ اجرن. دیکھو ساری پرانے زمانے سے مراد ہے جب ہمت قوت تھی تو میں نے یہ سب کچھ پڑھا, اسی سے جو مجھے یاد آ جاتا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اب نہ فرق, اب میں 10 بجے تمہارے پاس آنا چاہتا تھا, ایک مہمان دوسرا مہمان یہ آ گیا وہ آ گیا, چلتے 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 1.5 گھنٹہ اوپر ہو گیا. میں تو 10 بجے سے تیار تھا. استاد میں نے ابھی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معاویہ رضی اللہ عنہ کی ملاقات ہوئی جب خلیفہ بن چکے مدینہ میں. استاد تو نے میرا ساتھ نہ دیا. استاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بہت سے صحابہ ان واقعات سے الگ ہو گئے. اسامہ بن زید ہیں جو بڑے بڑے صحابہ, عبداللہ بن عمر, محمد بن مسلمہ. میں یہ کہا کرتا ہوں جب اختلاف ہوا تو وہ تلواریں ٹوٹ گئیں جو 1,000 کے برابر سمجھی جاتی تھیں. تو ہمارا اگر آپس میں اختلاف ہوگا تو ہم کہاں جا گریں. اختلاف نہ مضمون ہے نہ غیر مطلوب ہے. اختلاف سے میری امرا لفظ میں نے صحیح نہیں کہا, مخالفت. اختلاف کا رائے تو طبعی چیز ہے. آپ نے محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان چند صحابہ میں ہیں جن کو 1,000 کے برابر شمار کیا جاتا تھا. آقا عمر تمیمی, زبیر بن العوام, چند کے نام بتا رہا ہوں, صلیحہ بن خویلد, درار بن الازر, عبادہ بن ثامت, محمد بن مسلمہ, مسلمۃ بن مخلد, فضل بن العباس, عمر بن التمیمی, رافع بن عمیرہ الطائی اور چند ایک اور ہیں. یہ 1,000 کے برابر شمار کیا جاتا, ایک آدمی 1,000. عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مصر پر امیر تھے, مصر پر حملہ کیا تو 4,000 کا لشکر تھا. اسکندریہ کی فتح میں دیر لگ گئی تو انہوں نے عمر رضی اللہ عنہ کو لکھا کہ میری مدد کے لیے لشکر بھیجو, آدمی چھوڑے ہیں. تو انہوں نے 4,000 کا لشکر بھیجا اور اس کے ساتھ 4 آدمی بھیجے. وقت لکھا میں 4,000 بھیج رہا ہوں, ان کے ساتھ 4 ہیں, ان میں سے ہر ایک 1,000 کے برابر ہے. تو یہ 8,000 ہو گئے, 4,000 تم پہلے ہو, تم 12,000 ہو گئے. اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے لن یغلب اتنا 10,000 من قلت, 12,000 کو کمی کی وجہ سے شکست نہیں ہو سکتی. ہیں کتنے؟ 8,000, 4. وہ 4,000 کے برابر کون تھے؟ عبادہ بن ثامت اور مسلمۃ بن مخلد انصار میں سے, اور زبیر بن العوام. کیسے اچانک نام ذہن سے نکل گیا؟ 2 مہاجرین میں سے, 2 انصار میں سے. تو زبیر بن العوام, عبادہ بن ثامت, مسلمۃ بن مخلد, 3 اور 4 ان میں سے مہاجرین میں سے ہیں. اچانک ذہن سے نام نکل گیا, 4 آدمی. کون تھے؟ تم سے کسی نے پڑھا ہے تو یاد ہے کس کو؟ بے ذوق ہیں. زرارہ تو صحابی کو نہیں, اللہ کے بندے پٹھانوں والی بات کی. اچھا ہے بھی پٹھان, تو کام ٹھیک ہو گیا. وہ ہیں اسعد بن زرارہ. اسعد بن زرارہ وہ کبار صحابہ میں سے, انصار میں سے. جب اللہ کے نبی مکہ میں داخل ہو رہے تھے, فاتحانہ آپ کی اونٹنی کے پیچھے سوار تھے اسامہ بن زید, دائیں طرف ابو بکر بن صدیق
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بائیں طرف اسعد بن زرارہ. یہ انصار میں ایسے مقام پر تھے کہ مہاجرین میں سے آپ نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے دائیں طرف لیا ہے اور انصار میں سے اسعد بن زرارہ. تو خیر اللہ کرے گا یاد آ جائے گا. نہ بولنے والا صرف اللہ ہے, نہ بولنے والا صرف اللہ ہے. وما کان ربک نسیہ. اور ہیں بھی مشہور صحابی, بس ذہن سے نکل گیا نا یار, تم تو بالکل ہی بے وقوف, طالب علم ہو کر ایسی باتیں کر, نہ بولو اچھا ہے. ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس وقت تک انتقال فرما چکے ہیں جب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے یاد دلا دے گا, میں آپ کو بتا دوں گا. بعد میں اپنے حافظے پر تھوڑا سا اعتماد کرنے لگے تو لٹھو کر دیتا ہے. اب یاد کر کے دیکھا. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے محمد بن مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ محمد جب تو دیکھے کہ تلواریں آپس میں ٹکرا گئیں تو جانا اور اپنی تلوار کو اس پہاڑ پہ جا کے توڑ دینا اور اپنے گھر میں جا کے بیٹھ جانا, اور کوئی تمہیں قتل کرنا ہے تو سر آگے کر لینا اور حابیل بن جانا, نام تو نہیں لیا, آدم کے بیٹے بن جانا, فتکون من اصحاب النار. طلحہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے محمد بن طلحہ, کل بتا رہا تھا نا کہ اونٹنی پر اونٹ کی لگام کو پکڑے ہوئے کتنے لوگ شہید ہوئے, 40 بنو زبا میں سے اور 70 قریش میں سے. 70 تو محمد بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور آ کر اونٹ کی لگام کو پکڑا تو کہا میری ماں مجھے حکم دیجیے میں کیا کروں. کہا اگر میری مانتے ہو تو پھر احسن ابن آدم بن جا, آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں سے جو اچھا بیٹا ہے نا وہ بن جا, چھوڑ دے واپس چلا جا. کہ نہیں یہ تو میں نہیں کروں گا, میں تو جان دینے آیا, یہ نہیں کروں. تو وہ بھی اس اونٹ کی لگام پکڑے ہوئے شہید ہوئے. تو جب آپس کی جنگیں ہوئی تو مکہ رضی اللہ عنہ جا کر اپنی تلوار کو بہت سے مارا اور توڑ. وہ تلوار جو اسلام کے لیے کتنی دفعہ بلند ہوئی آخر وہ ٹوٹ گئی. دلوں کا پھٹ جانا اتنی خوفناک چیز ہے کہ اتنی بڑی تلواریں ٹوٹ گئیں. تو وہ تو اللہ کی رضوان کے سائے میں تھے, طریقین رضی اللہ عنہ تھے, اور پھر تلواریں ٹوٹ گئیں. تو ہم میں سے تو کسی کو تو پتا ہی نہیں کہ ہم سے اللہ راضی ہے یا ناراض ہے, تو موت پہ پتا چلے گا. تو مسلمہ بن مخلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان شاہ سواروں میں سے تھے جو ایک ایک ہزار کے برابر شمار کیا جاتا تھا. تو حتی تفیعہ میں شعر باغیہ کی اللہ تعالیٰ دیانت کو بتا رہا ہے اور شعر باغیہ کی اللہ تعالیٰ نیت کو بتا رہا ہے کہ یہ بھی میرے امر سے ہی جڑے ہوئے ہیں, میرے امر سے جڑے. اب الوداع ورنہ ہے تم پڑھو یا طبری پڑھو یا ابن جریر پڑھو یا ابن خلدون پڑھو, کیونکہ میں ابتدائی زمانے میں مجھے تاریخ کا شوق تھا کالج زمانے سے. سب سے بے غبار تاریخ الوداع والنہایا ہے, لیکن اس میں بھی واقعات ایسے ہیں کہ اگر قرآن اور حدیث سامنے نہ ہو تو بہت سے صحابہ کے بارے میں دماغ میں تشویش پیدا ہو جاتی صرف ان واقعات کو پڑھ. تو میں چونکہ اس میدان میں تھکا, اس میں کہتا ہوں تمہیں نہ تھکاؤں, اور مولانا جمشید صاحب سے ایک ہفتہ میری بات ہوئی تو ایک جملہ ان کی زبان سے نکلا اور میرے سورا غبار دھل گیا. صحابہ کو پرکھنے کا معیار
الوداعیہ بننے آیا نہیں تاریخ ہوں تو کب تاریخ نہیں میں ویسے وضاحت کروں ان کا جملہ یہ تھا کہ صحابہ کی زندگی دین ہے اور دین کو پرکھنے کا معیار تاریخ نہیں بلکہ قرآن اور حدیث ہے. اب جب قرآن کہتا ہے کلن وعد اللہ الحسنی تو اب چاہے سند متصل کے ساتھ بھی روایات موجود ہوں تو بھی ہم ان کو مربوط کر لیں گے کہ اوپر والا جس نے جزا سزا کا نظام بنایا اور چلایا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے جنت کا وعدہ کر دیا تو وہ آپ کے اٹھے کا جواب لیا یہ صحابہ پہ جرح حرام ہے صحابہ پہ جرح حرام ہے. اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا من بعد فمن احبہم فبحبی احبہم فمن ابغضہم فببغضی ابغضہم. تو حتی تفیع الی امر اللہ فان فاعت تفیع فاعت یہ دونوں کلمات یہ دونوں الفاظ اپنے اندر ان کی دیانت اور صداقت پر دلیل پیش کر رہے ہیں. تو لہذا جب کبھی تمہیں تاریخ پڑھنے کا موقع ملے تو تم ہوش میں رہنا کہیں تمہارے دلوں پہ غبار نہ چھا جائے. بڑے بڑوں کے بارے میں تاریخ ہی ہوا ہے. اچھا فرض کرو فرض کرو اگر یہ سب کچھ ٹھیک ایسا ہی ہو جیسا کہ لکھا ہے فرض بفرض محال کہہ رہا ہوں پھر بھی اوپر والا کہہ رہا ہے میں نے جنت دے دی تو اب کیا رہے گا. کل بھی تمہیں بتایا تھا کہ کارگی نے آ کر کہا عثمان وہی ہے جو عہد میں بھاگ گیا تھا تو عبداللہ بن عمر نے فرمایا اللہ نے تو معاف کر دیا ہے تو نہ بھی کرے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. والا کہہ رہا آتا معافی نہیں کیا. یہ آیات کب اتری ہیں؟ عہد کے موقع کی ہیں. فاعف عنہم یہ عہد کے موقع کی آیات شکست ہوئی اور یہ نبوت کی نشانیوں میں سے ہے کہ نبی ہمیشہ پتہ نہیں پائے گا. کبھی پتہ ہوگی کبھی شکست ہوگی. قیصر نے کہا تھا کہ کیف الحرب بینکم تو سفیان رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا الحرب تجال بیننا ینالون منا وننال منہ. اس نے کہا تھا کذلک الرسل کہ جنگ تمہارے درمیان ہوئی ہاں تو کیا ہوا کہ کبھی وہ جیتے کبھی ہم جیتے. کہ یہ بھی نبوت کی نشانی ہے کہ ہمیشہ نبیوں کو فتح نہیں ہوتی تاکہ اللہ تعالیٰ حق اور باطل اور سچے اور جھوٹے اور کھڑے اور کھوٹے اور منافق اور مومن میں تمیز کر دے. انسانوں کے لیے اس کو تو پتا ہوتا پہلے سے. تو لہٰذا پہلی سفارش سنو اللہ کی فاعف عنہم اللہ سفارشی بنے کیونکہ جن کی اللہ سفارش کرے اللہ اکبر ان پر میں جرا کروں یا مودودی صاحب جرا کریں یا کوئی شیعہ جرا کرے تو اس سے ان کی شان میں تو کمی تو نہیں آ سکتی. جو جس نے پکڑنا ہے اللہ اکبر اللہ سبحان اللہ کیا ماؤں نے لال جنے سے جس نے پکڑنا ہے وہ کہہ رہا فاعف عنہم معاف کر دو. وہ سفارشی بن رہا ہے معاف اللہ سبحان اللہ کیا ماؤں نے لال جنے سے جس نے پکڑنا ہے وہ کہہ رہا فاعف عنہم معاف کر دو. وہ سفارشی بن رہا ہے معاف کر. پھر صرف اتنا نہیں کہا تو معاف کر تب مجھ سے کہہ میں بھی معاف کروں وقت اوسر لوں مجھ سے بھی کہہ. تو ان آیات کے بعد فرض کرو کوئی صحابی خطائے اجتہادی نہیں بلکہ خطائے صریحی اور بدیہی بھی ہے تو کوئی ہے بدبخت جو ان آیات کے بعد پھر کہے یہ کیوں کیا وہ کیوں کیا. کہنے والے کا انداز سنو اللہ ہے کیونکہ پہلا دکھ اللہ کے نبی کو پہنچا تھا نا دانت ٹوٹے چچا شہید ہو گئے اور فتح شکست میں بدلی
اور رائے آپ کی تھی نہیں باہر لڑنے کی, شہر کے اندر لڑنے کی تھی, تو پہلی تکلیف آپ کو پہنچی تو اللہ نے کہا خوف آنہ, میرے نبی معاف کر, پھر کہا واستغفر لہم, مجھے کہے میں بھی معاف کروں, مجھ سے بھی ان کے لیے معافی مانگ, پھر کہا وشاورہم فی الامر, بے شک ان کے مشورہ تیری رائے کے خلاف تھا اور اس سے یہ نتیجہ بھی نکلا, لیکن ان سے مشورہ چھوڑنا نہیں, آپ ان سے مشورہ کرتے رہیے. اور کوئی آیات نہ ہو وشاورہم فی الامر, کریں اقرا بن حادث تمیم اور عیینہ بن حصن الفزاری, یہ بنو تمیم کے بڑے سر, یہ پہلے شروع میں واقع آ چکا ہے, ان الذین ینادونک من وراء الحجرات, اور یہ بلکہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا سے بنو تمیم ہی کا قصہ چلا ہے, بنو تمیم ہی کا قصہ چلا ہے. تو اگر کہیں گے کہ ہم تیری بات کو سنتے ہیں تیرے پاس بیٹھتے ہیں, لیکن ہماری شرط ہے کہ ان غلاموں کو اٹھاؤ, اس زمانے کا تکبر کیسا تھا, میں اپنے بچپن میں اپنے بڑوں کا تکبر دیکھتا ہوں تو مجھے یاد آتا ہے کہ بے شک وہ صحیح تکبر ہوتا ہوگا کہ ہمارے ہاں یہ ملوہار مرکی ترخان جو ہمارے ابھی ہمارے رعایا ہیں, یہ ہمارے بڑوں کے سامنے نہ چارپائی پہ بیٹھ سکتے تھے, نہ پیڑھی پہ بیٹھ سکتے, زمین پہ بیٹھ سکتے, کیونکہ میں بڑی چھوٹی عمر میں یہاں سے نکل گیا 11 سال کی عمر میں, تو میرے اندر ویسا تکبر نہیں پیدا ہوا تھا جو مستقل یہاں رہتا ہو, خاص ہی تباہی تکبر جو ہوتا ہے. میرا ایک بڑا بیٹا نا یوسف جو تو 4-5 سال کا تھا, تو میں فیصل آباد میں چھوٹی سی جگہ پہ رہا, اب بھی چھوٹی سی جگہ پہ رہا ہوں, کوئی ان کو ذمہ دارا ماحول نہیں دیا, باقی چیزیں ہوتی ہیں جن کو انگریزی میں کہتے ہیں جینیٹک, نہیں اردو میں کہہ سکتے ہیں وراثتی, موروثی چیزیں, تو اس کے ہاتھ میں تھی موٹر چلانا, تو مجھ سے کہنے لگا بابا ہمیں مری لے چلو, میں نے کہا بیٹا میں تو غریب ہوں میں کہاں سے لے جاؤں, تو اس نے وہی جو موٹر تھی نا یوں کر کے زور سے ماری نا میرے ماتھے پہ لگی اور خون نکل آیا, میں حیران پریشان, کہنے لگا تو غریب کیوں کہا ہے, ہم کوئی غریب ہیں, میں نے اس کو سکھا یہ موروثی تکبر ہے, غریب کیوں کہا ہے, ہم کوئی غریب ہیں, اتنا اس کو برداشت کیا, میں نے کہا بھی اس کو میں نے مارا تو یہ الٹا ہو گیا, چپ ہو گیا. تو عرب کا تکبر کیسا ہوتا, یہ تکبر تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوں, تو میں آتا تھا تو جو سلوک دیکھتا تھا نا اپنے بڑوں کا تو مجھے اچھا نہیں لگتا تھا, لیکن میں نے اسی معاشرے کا تھا, اللہ مجھے جلدی تبلیغ میں لگا دیا, اسکول ہم جا رہے تھے پتہ نہیں تمہیں پہلے بھی سنا ہے, تو یہ جو پرائمری اسکول وہ پرانی بستی میں تھے, تو میں اپنے ہم بستی کے 8-10 لڑکے کٹھے جا رہے تھے, تو ہمارے ہم اپنے چچا کے ڈیرے کے سامنے سے گزرے, تو میرا چچا وہ ڈیرے میں بیٹھا تھا, تو ہمارے جو لوہار ہیں جب بھی کشتی کے لیے آ رہے ہیں ان کا بیٹا, اس نے میرے سیدھے کندھے پہ الٹا ہاتھ ایسے رکھا جیسے دوست ہم عمر پہ, اللہ بخش اس کا نام ہے, اس کو بکھو بکھو کہتے تھے, بکھو لوہار, اس نے ایسے ہاتھ میرے کندھے پہ رکھا ہوا, تو میرے چچا کی نظر پڑی تو اس نے پہلے گالی دی, اوئے گیا وہ گیا, تو ہم بھی چلے گئے, کچھ پوچھا نہیں بتایا نہیں, جوتا اتارا اور مارنا شروع کر دیا, مار رہا اتنی بے دردی سے کہ مجھے اپنے چچا پہ غصہ نہیں لگا, کیوں ماری جان دے, سر کہنے لگا تو کم ہو کے سردار دے موڈے پہ ہاتھ رکھے تیری او جرت, تو کم ہو کے سردار دے موڈے پہ ہاتھ رکھے, پھر وہ کہتے لیکے کھاٹ گیا ہے تو بات کسی دئی باری اندر موڈے پہ ہاتھ رکھے تھے لیکے کھاٹ, مجھے آج بھی یاد ہو گئی سر, ناک سے لکیریں نکال جی ان بھی میں موڑ نہیں کرے اندر جی, یہ ہماری معاشرت ہے, یہاں سے اللہ نے مجھے تبلیغ میں نکالا, یہ تو اللہ ہی کا احسان ہے,
ارنا توبہ توبہ جس ماحول اور معاشرے میں یہ سارے جنگلی ذمہ داروں کا ماحول ہے, ہم وہ مہاجر نہیں ہیں, شروع سے آباد لوگ ہیں اور یہ سارا جنگل ہوتا تھا تو جنگلی تہذیب ہماری تہذیب تھی. تو عرب کا تکبر تھا, مطلب یہ چیز مستبعد نہیں, کہنے لگے ان کو ہٹا پھر بیٹھیں گے, ہماری شان کے خلاف ہے کہ کمی بھی بیٹھے ہوں ہم بھی بیٹھے ہوں. اور کمیوں سے کیا مراد لے, کمی اس زبان میں ترجمہ کر رہا ہوں, جو غلام عثمان غلام تھا, بلال, سہیل, سلمان, عبداللہ بن مسعود, اگرچہ وہ غلاموں میں سے نہیں تھے لیکن غریب تھے, اور چند اور صحابہ صحابہ صفحہ میں سے, ان کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ کے نبی کو خیال آیا کہ یہ تو میرے اپنے ہیں, ان کو اٹھا بھی لوں تو کوئی نہیں, چلو یہ اس بہانے میری بات کو سنیں. کہ ٹھیک ہے, کہنے کہ نہیں پہلے ہمیں لکھ کر دو, لکھ کر دو کہ ہمارے ہوتے ہوئے یہ نہیں بیٹھیں. ٹھیک ہے لکھوا دیتا ہوں. تو آپ نے حضرت علی کو بلوایا لکھوانے کے لیے, حضرت علی کے آنے سے پہلے اللہ آ گیا, جبری ڈال ان کو آپ نہیں ہٹا سکتے. لا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء. اب آگے ذرا غور کرنا, فستطردهم پھر کیا ہوگا, فتكون من الظالمين. کس کو کہا جا رہا ہے, کن کی خاطر کہا جا رہا ہے اور کس کو کہا جا رہا ہے, ذرا جان بین میں غور کرو, کس کو کہا جا رہا ہے اور کیا لفظ آ رہا ہے, فتکون من الظالمین. اگرچہ یہ اسی صحبت کے تسلی مقام ملا ہے پر اس مقام ملنے کے بعد وہ اللہ کے اتنے قریب ہو چکے ہیں کہ اللہ اپنے نبی پر بھی رقابن بات کر رہا ہے, ان کو آپ نے ہٹایا تو پھر آپ ظالمین میں سے ہو جائیں. تو آپ نے ان کو باہر جاؤ بھائی تمہاری مرضی, بیٹھو مرضی نہ بیٹھو میرے رب نے مجھے روک دیا ہے. اب یہ ایک قصہ تو چلا نا, تو ان کی دل آزاری ہوئی, کیا بعد میں دل جوئی ہو بھی جائے نا تو پہلے زخم کا نشان باقی رہتا ہے, انسانی طبیعت ہے. میں تم پر جاتی کر کے معافی مانگ رہی ہوں نا تو تم معاف کر دو پھر بھی وہ اثر باقی رہتا ہے. تو اب اللہ نے اس اثر کو دھویا, اس اثر کو دھویا, وہ کیسے دھویا, وہ اس سے بھی اعلیٰ طریقے اور پیمانے پر دھویا. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَىٰ نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ. یہ انہی کے بارے میں آیات نازل ہوئی ہیں. قانون شریعت یہ ہے کہ ہم یہ مجلس میں بیٹھوں ہیں, کوئی باہر سے آئے تو اس سے امر ہے کہ وہ ہمیں سلام کرے, ٹھیک ہے نا, ہمیں تو نہیں نا کہ ہم سلام کریں, اس سے حکم ہے کہ تو سلام کر. اللہ نے یہاں قانون بدلا تاکہ اے میرے حبیب جب تیری محفل میں یہ لوگ آئیں تو اگرچہ قانون یہ ہے کہ وہ آ کے سلام کریں لیکن ان کے لیے ترمیم کی جا رہی ہے, وہ یہ ہے کہ جب یہ لوگ آئیں تو انہیں سلام میں پہل کیا کر. تو پھر میرے دل نے کہا الحمد للہ الذی جعل من امتی من امرت ان ابدأهم بالسلام. اللہ شکر تیرا, تو نے میری امت میں ایسے لوگ پیدا کیے جنہیں سلام میں پہل کرنے کا مجھے امر ہوا, مجھے حکم ہوا. تو تاریخی روایات مستند ہیں اگر قرآن و سنت سے نہ ٹکرائیں. اگر وہ قرآن و سنت سے ٹکرائیں پھر میں کہتا ہوں کسی تعویل کی ضرورت نہیں ہے, ان کو دیوار پہ مار دو, بس اللہ اور اس کا رسول, اس کے بعد ہمیں کسی اور گواہی کی ضرورت نہیں ہے. تمام اصحاب اور صحابۃ کلہم عدول, اور عدول ہونا یہ بھی ایک اعزاز ہے لیکن سب سے بڑا اعزاز ہے کلہم مغفور. بھائی تابعین بھی تو عدول ہیں لیکن ہم کہہ نہیں سکتے کہ مغفور ہے کہ نہیں ہے, تبع تابعین بھی عدول ہیں لیکن اب ہم حتما نہیں کہہ سکتے کہ مغفور. آج بھی عدول ہیں
علماء عدول ہیں، اشقیا عدول ہیں، لیکن ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ اللہ ہی جانے بھائی، موت سے ہی پتا چلے گا. لیکن یہ وہ ہستیاں ہیں جن کا مغفور ہونا جیتے جاگتے زندگی میں پتا چل چکا ہے. اس لیے وہ مرتبہ کہہ رہا ہے غدن نلکل احبا محمدن و حزبا. اور دنیا میں بتایا جا رہا ہے ابو بکر تجھے جنت کے آٹھوں دروازے پکاریں گے. نام نہیں لیا، یوں کہا ایک آدمی ہے جب وہ جنت کے دروازے پر آئے گا تو ہر دروازہ اس کو کہے گا مرحبا مرحبا. تو پھر سلمان فارس نے پوچھا یہ کون ہے یا رسول اللہ؟ کا ابو بکر بن ابی قحافہ. دیکھا میں نے جنت میں محل دیکھا، ایک زمرد کی، ایک یاقوت کی، اور ایک موتی کی. میں نے پوچھا کس کا ہے؟ کہا گیا قریشی کا ہے. میں نے سمجھا میرا ہی ہوگا، میں جو قریشی ہوں، اور ایسا نبی کا ہی ہو سکتا ہے. آگے بڑھا تو کہا گیا عمر بن خطاب کا ہے. پھر فرمایا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق ہے، میرا رفیق تو ہے. پھر آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور اپنے قریب کیا، کہا علی تو راضی ہے؟ جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے کہ میں راضی ہوں یا رسول اللہ. سارا مکہ طلحہ زبیر، جنت میں ہر نبی کا حواری ہے، میرے دو حواری ہوں گے، ایک طلحہ ایک زبیر. عبد الرحمن تو آیا تو صحیح پر سب سے دیر سے آیا، میں تو ڈر ہی گیا کہ کہیں تو ہلاک ہی نہ ہو گیا. تو عبد الرحمن رونے لگے یا رسول اللہ کیوں؟ تو تیرے مال کی کثرت نے تجھے حساب میں پھنسا دی. ہر امت کا ایک امین ہے، میری امت کا امین ابو عبیدہ ہے، جس نے جنتی عورت سے شادی کرنی ہو وہ ام ایمن سے شادی کر لے، جس نے جنتی خاتون کو دیکھنا ہو وہ ام رومان کو دیکھ لے. ام رومان کون ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ. یہ فرزند فرزند بھی فضائل موجود ہیں، اور کئیوں کے نام اللہ کے نبی کو پتہ ہی نہیں تھے. اب جو وفد آیا ہے ایک مثلا، اس وفد میں ایک سردار ہے، اس سے ملاقات ہوئی ہے، باقی سب آپ کے پاس بیٹھے وہاں سے چلے گئے. ان کے نام تو نہ تاریخ میں محفوظ ہے نہ حدیث میں محفوظ ہیں، لیکن اللہ کو تو پتہ ہے. لہذا اجتماعی طور پر آ جاؤ، کلن وعد اللہ الحسنی، انفرادی فضائل تو انہی کے ہیں جو کبار شخصیات ہیں، لیکن اجتماعی طور پر اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کلن وعد اللہ الحسنی. اب چاہے ان کی تلواریں ٹکرائیں یا گردنیں کر لیں، تو ادھر طلحہ شہید ہوئے پڑے، ادھر عمار ابن یاسر شہید ہوئے پڑے سفین میں، وہ جمل میں، ادھر ذوالقلہ حمیری شہید ہوئے پڑے، ادھر حضرت عمر کے بیٹے عبید اللہ بن عمر شہید ہوئے پڑے. تو اب تم کس کو جہنمی کہو گے؟ نعوذ باللہ نعوذ باللہ. ہے یہ سب اللہ کے دربار سے رضوان کا پرچہ لے چکے تھے. طلحہ کو دیکھ کر حضرت علی رو پڑے اور بیٹھ گئے ان کی لاش پر، ان کا ہاتھ اٹھا کے چوما، وہ سیدھا ہاتھ، کہ یہ وہ ہاتھ ہے جو نبی کی حفاظت کرتے کرتے شل ہو گیا. تو مجھے امید ہے کہ میں اور طلحہ قیامت کے دن ان لوگوں میں سے ہوں گے جن کے بارے میں اللہ کہتا ہے وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَىٰ سُرُرٍ مُّتَقَابِلِينَ. تمہیں کہیں شک نہ پڑ جائے، شبہ نہ پڑ جائے. اچھا اگر وہ آپس میں بات چیت کرتے بھی ہیں ساتھ، تو تم یہاں نہیں دیکھتے ہو اکادر آپس میں اختلاف؟ حضرت خان حضرت مدنی کا کتنا سخت اختلاف رائے کا بھی ہے، ترتیب کا بھی، اسلوب کا بھی. تو وہ وہ معاصرین ہیں، اور وہ ہم آثر بھی ہیں اور ساتھی بھی ہیں، صحبت بھی ہے، وہ اوپر نیچے بات کر سکتے ہیں. عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خالد ابن ولید نے اللہ کے نبی کے سامنے کہا کہ یہ غلام صرف آپ کی وجہ سے اونچی بول رہا ہے، ورنہ اس کی ضرورت تھی کہ یہ بولتا. تو آپ نے کہا من لعن عمارا لعنہ اللہ، جو عمار پہ لعنت کرے گا اللہ کی اس پہ لعنت. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو سب کچھ بھول گیا
ہاں بھائی اللہ کے واسطے مجھے معاف کر. بھائی مجھے معاف کر. جب تک انہوں نے معاف نہیں کیا انہوں نے ان کا پلو نہیں چھوڑا. تو ایک ماحول اور معاشرے میں رہتے ہوئے یہ چیزیں ہو جاتی ہیں. لیکن جس رب نے فیصلہ کرنا ہے وہ کہہ رہا ہے وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى. وہ کہہ رہا ہے أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ. اور وہ کہہ رہا ہے وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. اور یہ کہہ رہا ہے كَانُوا قَلِيلًا مِنَ اللَّيْلِ مَا يَهْجَعُونَ وَبِالْأَسْحَارِهِمْ يَسْتَغْفِرُونَ وَارْتَكَجَافَ جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. یہ عجب كَانُوا قَلِيلًا مِنَ اللَّيْلِ مَا يَهْجَعُونَ. اللہ تعالیٰ صحابہ کی رات کی تعریف کر رہا ہے کہ رات کو بہت تھوڑا سوتے ہیں. اب تم دیکھنا صرف میں الفاظ سے اس کے مطلب بیان کروں گا اور تمہیں معلوم ہے یہ مطلب پہلے سے معلوم ہے, صرف تمہیں اس سے نکالنا نہیں آتا تم کو. وہ یہ تو ہمیں بھی پتا تھا. کانا کیا ہوتا ہے؟ ناقص ہوتا ہے. تو ناقص قلت سے غلط کرتا ہے, ٹھیک ہے. اور قلیل کیا ہوتا ہے؟ قلیل. اور من اللیل میں من کون سا ہے؟ تبعیریا. اور ما کون سا ہے؟ مصدریا. مصدر کیا؟ ماں مصدر یا کیا کرتا ہے؟ فیل کو مصدر میں تبدیل کر کے بڑائی سے چھوٹائی میں لاتا ہے, ٹھیک ہے. بغیر اس کو چھوٹا لفظ کر دیتا ہے, ٹھیک. تو یہ بھی قلت. اور حجا ویسے ہی نو میں قلیل کو کہتے ہیں. تو یہ ساری باتیں تمہیں معلوم تھی. شاید تمہیں حجا کا مطلب نہ آتا ہو. کیا حجا یا حجاؤ گہری نیند کو نہیں کہتے, ہلکی نیند کو. تو اللہ بتانا چاہتا ہے تھوڑا سوتے ہیں. تو ایسے الفاظ کانا بھی قلت سے دلالت کرے, قلیل بھی قلت سے دلالت کرے, من اللیل بھی قلت سے دلالت کرے, ما بھی قلت سے دلالت کرے, حجع بھی قلت سے دلالت کرے, اور بالاسحارهم یستغفرون. تو سوتے کب سے وہ پتہ نہیں. تو لہذا قرآن اور حدیث ان حضرات کے مناسب اور فضائل کو جب بیان کر رہا ہے تو پڑھو, تاریخ ضرور پڑھو. بہت سا قرآن اور سنت تمہیں تاریخ پڑھنے سے سمجھ میں آئے گا. لیکن جب اس وادی میں آؤ مشاجرات صحابہ میں تو پھر یہ میری باتیں یاد رکھو, چونکہ مجھے یہ باتیں میں نے پڑھی پہلے اور سمجھا بعد میں. کیونکہ میں کالج دور کی پڑھی ہوئی باتیں ہوں, کالج دور کی پڑھی, پھر مجھے عربی کا ذوق لگا تو میں نے اب خود البداہ میں آیا کچھ بہت پہلے پڑھنا شروع کر دیا اپنے ذاتی ذوق کی وجہ سے. تو جب یہ سورہ حجرات پر پہنچے اور مولانا جمشید صاحب سے بات چلی پھر یہ معاملہ میرے اوپر واضح ہوا اور ایک جملے سے واضح ہوا کہ صحابہ کی زندگی دین ہے اور دین کو پرکھنے کا معیار تاریخ نہیں ہے, قرآن اور سنت ہے. اب اس کے اگلی بات, اس کے بعد دو فریق حق و باطل قیامت تک چلے گا, کبھی اسلام کے روپ میں کبھی کھل کر آئے گا. حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ ماہ خلافت اور اس کے بعد چھوڑ دیا, اور اللہ کے نبی کا قول سچا ہوا ابنی حالا سیدن سیصلح بین فئتین عظیمتین من المؤمنین. تو حضرت حسن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے صلح کروائی اور حضرت حسن کو بڑی تکلیف اٹھانی پڑی, چونکہ لشکر آمنے سامنے تھے. 80,000 کا لشکر حضرت حسن کے پاس تھا اور 60,000 کا لشکر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس تھا. تو اللہ تعالیٰ نے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اللہ کے نبی کی پیشین گوئی کو سچا کر کے دکھایا, سب چھوڑ دیا. جب لوگوں نے زیادہ کہا تو کہا دیکھو بھائی, اگر خلافت میرا حق تھا تو میں نے معاویہ کو دے دی, اور اگر اس کا تھا تو اس کو جا کے مل گیا, تب تم مجھ سے کیوں لڑتے ہو؟ مسلمانوں کا خون میری وجہ سے بہے, مجھے یہ برداشت نہیں. پھر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے قریب جو صورت حال تھی اس میں مرکزیت اہل شام کو حاصل تھی اور ان کی ہمدردیاں بنو امیہ کے ساتھ تھیں. تو اگر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
حضرت ابو بکر کی طرح خاموش چلے جاتے تو بھی بہت بڑا فتنہ ہوتا. اگر وہ شورا بناتے تو بھی اس وقت ایسے لوگ موجود نہیں تھے, ایسے لوگ موجود نہیں تھے. ایک ہی شکل باقی تھی, ابو بکر صدیق والے کی, کسی کو متعین کریں, کسی کو متعین کریں. اور وہ یزید کو متعین کرنے میں مخلص تھے اور صادق تھے. آگے یزید بگڑ گیا, وہ صراط مستقیم سے منحرف ہو گیا, تو اس میں باپ کا قصور نہیں ہے. مجھے یہ بات بڑے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عذر مجھے اس وقت سمجھ میں آیا جب حضرت جی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہوا اور تبلیغ والوں میں اختلاف ہو گیا اور میواتی کٹھے ہو گئے. ان کا مولانا استاد کو امیر بناؤ ورنہ گولیاں چلا دیں. ہمدردیاں, جب کوئی خاندان محنت کرتا ہے تو خود بخود ہمدردیاں لوگوں کی وابستہ ہو جاتی. اور کچھ لوگ حضرت جی رحمت اللہ علیہ مولانا انعام صاحب کے لوگ پونے کا مولوی زبیر کو امیر بناؤ, اور یہ سارے مخلصین تھے. یہ انسانی طبعی کمزوری ہے, اس سے انسان نہیں نکل سکتا. تو اس وقت جو حالات تھے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیصلہ بالکل صحیح تھا, خود بخود ہمدردیاں وابستہ ہو جاتی. مولانا صاحب صاحب بالکل نو عمر, چھوٹی عمر کے, لیکن میواتیوں نے جمع ہو کر کہا کہ امیر بنا جائے. آگے یہ سارے مخلصین تھے, مولانا صاحب صاحب نے فرمایا میں نہیں بنتا, یہ ان کی عزت اور کمال اور بڑائی ہے. ابھی میں بہت چھوٹا, میں نہیں بنوں گا, خبردار, میرے لیے کوئی جشن کٹھا کیا جائے. سبحان, مولانا زبیر صاحب نے فرمایا میں امیر نہیں بنوں گا. دراز صاحب موجود ہیں, مفتی صاحب موجود ہیں, یہ جو فیصلہ فرمائیں گے وہ ہمیں منظور ہے. یہ ان حضرات کی عظمت اور بڑائی ہے. اللہ ایسے نہیں چیزیں دیا کرتا, کچھ ہوتا ہے تو اللہ دیتا ہے. لیکن میں تمہیں یہ بتا رہا ہوں کہ کس طرح ہمدردیاں از خود وابستہ ہو جاتی ہیں. اگرچہ میں دفاعی انداز میں بات کر رہا ہوں تم سے, مجھے یہ انداز پسند نہیں. دفاع کمزور چیز ہے, اقدام طاقتور چیز ہے. طلعی رضی کلن وعد اللہ الحسن, یہ اقدام ہے, اقدام ہے. اللہ نے معاف کر دیا اور جنت دے دی. تم کون ہوتے ہو ٹھیکیدار, یہ کیوں کیا, وہ کیوں کیا, ٹھیک ہے نا. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد پھر بات میں تیزی آ گئی. بدعت بڑی خوفناک تھی. میرے ذہن میں ترتیب یہ تھی, شیطان کفر اور اسلام کے درمیان بیٹھتا ہے. جب آدمی کو مسلمان ہونے سے نہیں روک سکتا تو پھر اس کو کبیرہ گناہوں میں پھنساتا ہے. جب وہ کبیرہ گناہوں سے بچ جاتا ہے تو پھر اس کو اگلی چیزوں میں پھنساتا ہے. یہ میرے ذہن میں ترتیب تھی. لیکن میں تفسیر ابن القیم پڑھی تو اس میں ترتیب اور تھی. جو آخری دو صورتیں اس کی تفسیر ابن القیم, اگر تم نے قرآن میں یہ ذوق پیدا کرنے کے لفظ سے مطلب کہہ دیا, میں تمہیں تم بتاتا رہتا ہوں, تو تم ان کی تفسیر پڑھو, پھر تم پتہ چلے گا لفظ کیسے کیسے تم بھی عقل کر سکتے ہو. ہم تو اتنے عربی دان نہیں نا, صرف ایک ذوق ہی ہے, باقی وہ مہارت تامہ تو ہے نہیں. وہ آدمی قرآن جیسے وہ مچھی کے چھلکا نہیں پڑتا, ایک اور دو اور تین ہوتے ہیں, ایسے وہ بندہ جب قلم اٹھاتا ہے نا تو ایسے لفظوں کے پردے اٹھاتا چلا جاتا ہے, اٹھاتا چلا جاتا ہے. اس کا قلم ایسے وجد میں ہوتا ہے. کیسا انسان, چند دن پہلے میں نے خواب میں ان کی زیارت کی. انہوں نے ترتیب لکھی ہے کہ شیطان کے گمراہ کرنے کے سب سے پہلا ہے کفر اور اسلام کے درمیان بیٹھتا ہے, دوسرا ہے وہ بدعت اور سنت کے درمیان بیٹھتا ہے. انہوں نے ترتیب لکھی ہے کہ شیطان کے گمراہ کرنے کے سب سے پہلا ہے کفر اور اسلام کے درمیان بیٹھتا ہے, دوسرا ہے وہ بدعت اور سنت کے درمیان بیٹھتا ہے, تیسرا ہے کبیرہ گناہوں میں مبتلا کرتا ہے. کیونکہ کبیرہ گناہوں کا مرتکب تو اپنے آپ کو گناہگار سمجھتا ہے, جو بدعت میں پھنستا ہے وہ اپنے آپ کو گناہگار نہیں سمجھتا. پھر بدعت ایک جگہ نہیں کھڑی ہوتی, وہ چلتی ہے, وہ چلتی ہے, وہ چلتی. جیسے گاڑی سڑک سے اتر جائے تو وہ لڑکتی گاڑی پتہ نہیں کس کھڈے میں جا کے گرے گی.
تو بدعت پھر ایک جگہ نہیں رہتی, وہ آگے بڑھتی بڑھتے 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 اکثر اوقات کفر تک پہنچا دیتی. تو حضرت تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا تھا, علی تیری وجہ سے دو گروہ ہلاک ہوں گے, ایک وہ ہوں گے جو تجھے تیرے مرتبہ سے گرا دیں گے, یہ خوارج ہیں, ایک وہ ہوں گے جو تجھے تیرے مرتبہ سے بڑھا دیں گے, یہ روافض شیعہ, یہ الوہیت تک بھی چلے. تو امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد, بلکہ پہلے ابتدائی جو خیر القرون تک صحابہ کی تنقید صرف زبانی بکواس پر تھی, بکواس پر براعت جس کو کہتے ہیں, براعت جو زیدی شیعہ ہیں یہ اہل سنت کے بہت قریب ہیں, کیونکہ یہ تفضیلی شیعہ ہیں. امام زید بن علی بن حسین بن علی ان کی والدہ سندھی ہیں ان کی والدہ, تو انہوں نے ہشام کے زمانے میں بنو امیہ کے خلاف خروج کیا, تو شیعہ نے علی کٹو ہو گئے. بہت بڑا لشکر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا ان کے ساتھ بے وفائی ہوگی, ان کے ساتھ بے وفائی ہوگی, اگر ان کی وفا کرنے والے کو لوگ ہوتے تو میں بھی ساتھ دیتا. تو جب بہت بڑا لشکر کٹھا ہو تو کہنے کہ تو ابو بکر اور عمر کے بارے میں کیا کہتا ہے, کہا وہ اللہ کے نبی کے صحابی اور من اصحابہ من اصحابہ لا اقول الا خیرا کنین تبرع منہما, ان سے برات کا اظہار کر پھر ہم تیرا ساتھ دیں گے. کہ میں یہ نہیں کر سکتا, 40,000 ساتھ چھوڑ کے چلے تو تھوڑے رہ گئے, شہید ہو گئے, 40 دن ان کی میت لٹکی رہی. تو جو خیر القرون ہے اس میں صرف زبانی بکواس ہے اور تان تشنی ہے, لیکن میں نے کہا نا سنت ایک جگہ نہیں رہتی. یہ جو نہج البلاغہ کا مصنف ہے, یہ کچھ چوتھی صدی کا آدمی, تو یہ شریف رضی نام ہے, یہ مرتبہ کہہ رہا تھا اشہد ان ابا بکر و عمر اسلما ثم ارتدا, یہ اس کے الفاظ تھے, اشہد ان ابا بکر و عمر اسلما ثم ارتدا. یہ اب بات آگے کریے, تان تشنیع کرنے والا فاسق ہے, مبتدع ہے, فاسق ہے, لیکن چوتھی صدی کے میں آ کر, چونکہ میرا اب اس وقت مستحضر نہیں ہے, صرف جو میں نے پرانا پڑھا ہوا ہے اس کے تخمیناً میں تمہیں بتا رہا ہوں, لہذا صدی وقت اس کی تاخیر تم کو کتابوں سے کر دینا, میں آپ کو صرف اپنی پرانی یادداشت پر بتا رہا ہوں کہ خیر القرون کے بعد پھر تکفیر شروع ہو, پھر چلتے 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 وہ اس حد تک پہنچی صرف چند آدمی مسلمان رہ گئے, باقی ساری کافر ہو گئے, ایک علی, ایک سلمان, ایک ابو ذر, ایک مقدار, 4 آدمی, انصاری کوئی ہے ہی نہیں, یا اہل بیت میں سے فضل بن عباس اور عبداللہ بن عباس, قسم بن عباس, باقی سب کیا کرو. تو میرے نبی کا فرمان سچا ہوا کہ تیری وجہ سے دو گروہ ہلاک ہوں, تو وہ اتنے دور چلے گئے کہ اسلام سے بھی نکل گئے. ان چند کو چھوڑ کر باقی سارے صحابہ اگر کافر ہیں تو پھر تو ساری شریعت باطل ہوگی, ابطال شریعت لازم آیا. میں نے ایک تقاضا رشیدیہ میں تھا کہ تکفیر صحابہ سے کفر لازم نہیں آتا,
اور اس سے پہلے جس سے تمہیں فائدہ ہو نا علمی, تو یہ دیانت کا تقاضا ہے کہ اس کا نام ذکر کرو. یہ سند کسے کہتے ہیں؟ یہ سند علمی دیانت ہے کہ اپنی طرف منسوخ کر کے مت کہو قرآن یہ کہہ رہا ہے. میں ابن القیم سے سمجھوں گا تو انشاءاللہ میں تمہیں بتاؤں گا کہ ابن القیم نے یہ کہا ہے. میں کبھی اسے اپنی بزرگی ظاہر نہیں کروں گا کہ دیکھو میرے اوپر اللہ نے یہ کھولا ہے. ساڈے کا پیشاب والے نالے کھل دیں, علم کتنے کھل رہے؟ وہ تو چلے گئے, آئے شاط گئے وعدہ فردا لے کر, اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر. تو یہ میرا سبق یاد رکھو. قاری ظہیر صاحب رحمت اللہ علیہ نظام الدین سے آتے تھے, بڑے ظریف بزرگ تھے, بیان میں اتنا ہنساتے تھے, ہنس ہنس لوگوں کے لوٹ پوٹ ہو رہے تھے. دو بزرگ میں نے تبلیغ میں دیکھے, انتہائی ظریف. ایک بنگلہ دیش کے تھے مولانا منیر صاحب, ان کا بیان بھی سن کے نا کوئی ادھر گرتا تھا تو ادھر گرتا تھا. یقین ہانس ہانس کے لوٹ پوٹ ہوتے تھے. یہ جو خشک تبلیغی ہوتے ہیں نا کہ تھوڑا سا ہنسو تو کہتے ہیں لائیا نہیں ہو رہی لائیا نہیں ہو رہی ہیں, یہ ان کو سنا رہا ہوں کہ ہر وقت ان کے منہ پہ 12 بجے ہوئے ہیں کہ بھائی جیسے ہنس دینا کفر لازم آ گیا نا, یا کوئی لطیفہ مذاق دے تو کفر ہو گئے. لائیا نہیں ہوگی لائیا نہیں, ٹھیک ہے بھائی کثرت لائیا نہیں حرام ہے, میں اس کا قائل ہوں, لیکن ایسی خاموشی کے قبرستان ہو یہ بھی تو کوئی دین نہیں ہے. تو مولانا منیر صاحب بنگلہ دیش اور مولانا قاری ظہیر صاحب ہندوستان, تو ہاں سوتوں کو جگانا ان کا کام. تو میں نے ایک دن کہا حضرت آپ ہر بات پر مولانا یوسف صاحب کا نام لیتے ہیں. کبھی بات یہ ہے تو بات ہی ان کی ہے تو میں انہیں کی بات کو انہیں کے لیبل کے ساتھ بیان کرتا ہوں. یہ باقی سارے بھی انہیں کی باتیں کرتے ہیں پر وہ لیبل اپنا لگا لیتے ہیں, میں لیبل انہیں کا ہی لگاتا ہوں, مذاق تھا ان کا. تو یہ ایک علمی بیانت ہے, کسی سے تمہیں نفع ہو اس کو ذکر کرو, اپنی طرف منسوب نہ کرو کہ میں یہ سمجھا ہوں. وہ جنید جمشید تو مجھے پتا چلا, وہ جب وہ ٹیلیویژن پہ آتا ہے باتیں کرتا ہے تو مجھے کئی لوگ کہتے ہیں تو بڑی حکمت کی باتیں کرتا ہے. تو میں نے اسے فون کیا, میں نے کہا تو حکیم کب سے بنا ہے؟ میں نے کہا اللہ کے بندے جس جس بزرگ سے جو سن اس کا نام لے کے کہا کر کہ یہ بات میں نے فلاں سے سنو, یہ فلاں سے سنو. یہ علمی دیانت بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, ایک قاعدہ بتا رہا ہوں. جب آدمی کا لیبل بڑا ہو جاتا ہے نا تو پھر کسی اور کی طرف منسوب کرنا کرنے میں وہ شرمندگی محسوس کرتا ہے. تو میں تو شاید نہ ہو لیکن جو اس وقت میرے اوپر لیبل لگ چکے ہیں, یہ ساری تمہید کے بعد تمہیں بتا رہا ہوں کہ میری ایک مشکات کی حدیث کی طرف مجھے متوجہ کیا مولانا علی شیر حیدری صاحب نے کہ اس میں آپ پڑھیں, اس میں یہ لکھا ہوا ہے ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ جو آج کے روافض ہیں یہ وہ نہیں ہیں جو پہلے والے تھے. کل تو غیر فی حق فی غیر الرافضۃ الخارجۃ فی زمانے میں ہاگا فی حق غیر اس بات آ رہی ہے تقسیم اس کی تفصیل تھی کہ خوارج مبتدا ہیں فاسق ہیں, لیکن آگے ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ یہ جو فسق کا اور بدعت کا جو فتویٰ ہے فی حق غیر الواقعۃ فی زماننا فانہم یعتقدون تکفیر اکثر الصحابۃ فضلا عن سائر اصحاب اہل السنۃ والجماعۃ فإنهم كفرة بالإجماع بلا نزاع. یہ ملا علی قاری کی عبارت ہے. اس کی طرف مجھے انہوں نے متوجہ کیا تو حق بات ہے, اس کو تسلیم کرنے میں اور ویسے ہی ہلاکت اور بلالت ہے. تو چونکہ صحابہ کی تکفیر ابطال شریعت ہے,
بتا رہے شریعت کی باتیں ہوگی. جن جہاں جہاں یہ اصحاب موجود نہیں ہیں تو وہاں کا دین اب کون بتائے گا؟ وہ تو بتائیں گے صحابہ. علی رضی اللہ تعالیٰ ہر جگہ, علی رضی اللہ گھر میں تو موجود نہیں, گھر کا دین تو بتائیں گی ام حبیبہ, اور گھر کا دین بتائیں گی ام سلمہ اور میمونہ اور عائشہ اور جویریہ اور صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہن اور زینب بنت جحش اور زینب بنت خزیمہ. آئیے تو ہو گئی کافر, تو پھر گھر کا دین تو سارا ختم ہو گیا. تعلق شریعت لازم ہے. تو خیر القرون کے بعد بلالت بڑھتے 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 تکفیر تک, تکفیر صحابہ تک پہنچی. تو جو صحابہ کی جو کہے ابو بکر کافر, وہ بدبخت خود کیسے مسلمان ہو سکتے؟ اگر عمر کافر تو خود کیسے مسلمان ہو سکتا؟ اور دو کافر نبی کے پہلو میں سوئے ہوئے ہوں, کتنی عجیب بات ہے. تو واقعہ مشہور نہیں ہے, وہ مدینے میں ایک شخص کو قبر میں باہر نکال کے پھینک دیا تھا, پھر دفن کیا پھر نکال دیا, پھر دفن کیا پھر نکال دیا. وہ ایک آدمی نے کلمہ پڑھا تو انہوں نے اس کو قتل کر دیا. تو اللہ کے نبی نے کہا تو انہیں کلمہ پڑھنے کے بعد بھی قتل کیا تھا جی, اس نے اوپر سے پڑھا تھا تو انہیں دل دیکھ لیا تھا. اللہ شفق تہان پل دے, دفن کیا زمینیں نکالے, دفن کیا زمینیں نکالے. تو آپ نے کہا قبر تو اس سے بھی برے سے چھپا دیتی ہے, صرف اللہ تمہیں بتانا چاہتا تھا کہ یہ بہت برا عمل ہے. پھر ان کو ایک غار میں ڈال کے اوپر سے پتھر دے کے بند کر دیا جائے. تو جو اللہ ایک قتل کے جرم کی سزا بتانے کے لیے زمین سے باہر نکال دیتا ہے, وہ اللہ کیسے برداشت کرے گا کہ نبی کے پہلے ایک طرح ابو بکر ایک طرح عمر ہوں؟ یہ اللہ کے نبی کی قبر ہے, دائیں طرف ابو بکر بائیں اور بائیں طرف عمر. یہ ایک قول ہے, کیونکہ اب سب تخمینیں ہیں, قبر تو بند ہے نا, عیسیٰ کے انتقال پر دیوار توڑی ہے. تیسرا قول یہ ہے. دوسرا یہ ہے, یہ اللہ کے نبی کی قبر اور پھر آپ کے کندھے کے ساتھ ابو بکر کا سر, سر ابو بکر کے کندھے کے ساتھ عمر کا سر, پھر یہ کرتی دیکھ رہے اس طرح ہے. کریم قیاس ادب کے لحاظ سے تو یہ بنتی ہیں کہ ادبن ابو تھوڑا سا پیچھے, عمر اس سے پیچھے. اور ایک حدیث جو یہ قول بھی چونکہ موجود ہے کہ بیچ میں اللہ کے نبی کی قبر ہے اور دائیں طرف ابو بکر ہیں اور بائیں طرف عمر ہیں, تو ایک حدیث اس کی تائید کر دی کہ آپ نے کہا کہ سب سے پہلے قبریں پھٹیں گی تو میری قبر پھٹے گی. سب سے پہلے میں قبر سے نکلوں گا, میرے دائیں طرف سے ابو بکر نکلے گا, میرے بائیں طرف سے عمر نکلے گا. ایک ہی حدیث. اور آپ نے ایک دفعہ ابو بکر کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا سیدھے طرف اور عمر کا الٹے ہاتھ سے, اور آپ مسجد میں داخل ہوئے تو ادھر ابو بکر ادھر عمر اور اپنے دونوں کے ہاتھ پکڑے. تو آپ نے کہا ہاکذا نحشر یوم القیامۃ, اسی طرح ہم قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے. تو تخیر صحابہ ابطال شریعت, ابطال شریعت کفر ہے. تو صحابہ کی تخیر اکثر صرف اکثر پر جمیل, وہ تو صرف چار کو مسلمان مانتے ہیں, تو بس ساری کافر ہو گئے نا, کوئی بھی مسلمان نہ بچے. تو یہ بات یقیناً کفر بواحا ہے, کفر بواحا یعنی کفر مستور نہیں ہے, کفر بواحا ہے. میں میری نظر سے یہ عبارت نہیں گزری تھی, اس عبارت کی طرف مجھے متوجہ کیا مولانا علی شیر حیدری صاحب, اس لیے میں تمہارے سامنے اعتراف کر رہا ہوں اور تمہیں سبق دے رہا ہوں کہ جس سے نفع ہو اس کا اعتراف رکھنا. سند اسی کی دلیل, امام بخاری امام ترمذی سے روایت کرتے ہیں, سمجھو ترمذی شاگرد ہیں ان کے, کوئی شاگردوں سے بھی سند لیتا ہے؟ عظمت اور بڑائی وہ اپنی روایت میں امام ترمذی کو لاتے ہیں. ایک محادیث مدلس بھی ہوتی ہے نا,
تدلیس کیا ہوتی ہے بھلا؟ ہاں یہ علمی چکر بازوں میں تو ہے نا. امام ابن احمد ابن حنبل اور سفیان ابن عیینہ یہ مسجد میں بیٹھے اور ایک نوجوان کھڑا ہوا کہ حدثنی احمد ابن حنبل و سفیان ابن عیینہ عن فلان عن فلان عن فلان قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کذا وکذا. تو احمد امام احمد نے دیکھا سفیان کو یہ تم نے حدیث سنی کہ نہیں؟ تو انہوں نے ان سے پوچھا تم نے سنی کہ نہیں؟ تو کہیں تو ہماری طرف سے روایت کر رہا ہے. کہا چلو پوچھ لیتے ہیں. تو جب مجلس ختم ہو گئی تو یہ دونوں حضرات آیا کہا بھائی میں احمد بن حنبل ہوں, یہ سفیان بن عیینہ ہے, یہ تم نے حدیث بیان کی ہے ہم نے تو زندگی میں کبھی نہیں سنی, تو کس سے روایت کی ہے؟ وہ کہنے لگا دنیا میں احمد بن حنبل اور سفیان بن عیینہ صرف تم دو ہو اور کوئی نہیں ہو سکتا. یہ علمی چکر بازی رضو تم ہی ہو اور کوئی نہیں ہو. تو دونوں چپ ہو رہا بھائی جاہل کے آگے چپ رہنا ہی ٹھیک ہوتا ہے. امام شافعی فرمایا کرتے تھے جب کسی عالم سے مناظرہ کیا تو میں غالب آیا اور جب کسی ان پڑھ سے کیا تو وہ میرے اوپر غالب ہو گیا. اس لیے تو آج کل کا جو مناظرہ ہے وہ آخر نتیجہ جھگڑے پہ جا کے ختم ہوتا ہے, کیونکہ کوئی علمی دلائل تو وہ دے نہیں رہا ہوتا, انہوں نے تو مار دھاڑ کرنی ہوتی, کسی طرح گراؤ کسی طرح گراؤ. اللہ اللہ فی اصحاب لا تتخذوهم غرضا من بعد. غرض سے مراد ہوتا ہے تنقید کا نشانہ بنا, تنقید پر میرا نبی کرا اللہ اللہ اور تکفیر پھر کہاں چلے گئے؟ تو اسلام سے نکال دو. یہ چونکہ سبق کی مجلس ہے اس لیے تو میں واضح کر کے بتا رہا ہوں. ہمارا کام ہے سب سے ہمدردی, سب سے توبہ کر لیں, کفر سے نفرت کرو کافر سے نہیں, شرابی سے شراب سے نفرت کرو شراب سے نہ شرابی سے نہیں, زنا سے نفرت کرو زانی سے نہیں. ہمدردی ہو اگر وہ توبہ کر لے اور جنت میں چلا جائے تو اس کا بھی فائدہ ہمارا بھی فائدہ ہے. اسی کفر پہ مر گیا یا پھر کو فجور پہ مر گیا تو تباہ ہو. تو تبلیغی نوعیت کا تقاضا یہ ہے کہ کسی طرح ہمدردی کے ساتھ قریب کر کے ماحول میں لا کر تو پیار محبت سے سمجھا بجھا کر حق واضح کیا جائے, یہ تبلیغی طرز ہے. ہاں علماء کے ذمہ ہے حق کو واضح کرنا. علماء کا منصب یہ نہیں سمجھو, علماء کا منصب ہے حق کو واضح کرنا, حق اور باطل میں تفریق کو قائم کر کے واضح کرنا. یہ حق الحق ویوب تل باطل. لیکن جو تبلیغی کام ہے اس کا تقاضا ہے ان کو پیار محبت سے قریب کرنا, فاسق سے فاسق, فاجر سے فاجر, عاصی سے عاصی. کہ وہ کافر مطلق ہے لیکن اس پر نام اسلام موجود ہے. وہ جو تحفت العلماء ہیں یہ تم پڑھو, حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کو جمع کیا ہے ہندوستان کے کسی عالم نے, مجھے بہت نفع ہوا اس کتاب سے. تو میں تمہیں بھی کہتا ہوں اپنی فرصت کے اوقات میں وہ کتاب ضرور, خاص طور پر جلد ثانی, جلد اول تو وہ ہمارے مطلب چندے کے مسائل اور مدرسے کے مسائل وہ ہیں, لیکن اللہ کا تو تمہیں مدارس چلانے والا بنائے تو بے شک ساری پڑھو ساری مفید. اس میں مناظرے کے بعد میں لکھا ہوا ہے کہ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کسی بھی اسلامی فرقے سے مناظرہ نہیں کرتے تھے چاہے وہ کافر ہی کیوں نہ ہو. نام اسلام کا ہے لیکن ہے وہ کافر, تو اس سے اجتناب فرماتے. زندگی میں صرف ایک دفعہ شیعہ اور غیر مقلدین کے خلاف ایک مضمون لکھا, باقی اجتناب فرماتے تھے. تو ہم مسائل میں اپنے علماء کے پابند ہیں, عقائد میں اپنے علماء کے پابند ہیں, ہماری کوئی الگ راہیں نہیں ہیں. تو ہم مسائل میں اپنے علماء کے پابند ہیں, عقائد میں اپنے علماء کے پابند ہیں, ہماری کوئی الگ راہیں نہیں ہیں.
وہ جو محنت ہے نا محنت المحنت جو مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمت اللہ علیہ نے جب علماء دیوبند پر احمد رضا صاحب نے عبارات میں تقدیم تاخیر کر کے جیسے میرے ساتھ ہوا ہے نا میرے دروس کو جو مختلف سی بنا کر پھیلا دیا ہے نا تو اگرچہ اس میں بعض باتیں میں نے کہی ہیں لیکن میرے علم میں نہیں تھی, میں ایک بات کو ٹھیک سمجھ کے کر رہا تھا, وہ ٹھیک نہیں تھی, پھر بعد میں مجھے بتایا گیا میں کہ ٹھیک ہے, لیکن یہ تو علمی خیانت ہے نا کہ صاحب کلام سے پوچھے بغیر اس کو پھیلا دینا, تو علمی خیانت ہے. اور شیطان علماء کو زنا کی دعوت نہیں دیا کرتا, تمہیں زنا کی دعوت نہیں دے گا, اسے پتا ہے تم اس کے خریدار نہیں ہو, وہ تمہیں شراب کی دعوت نہیں دے گا, تمہیں جوئے کی دعوت نہیں دے گا, وہ ان چیزوں میں پھنسا کے ہلاکت کی طرف لے کے چلتا ہے. صاحب کلام سے پوچھنا یہ علم پیچھ کا تقاضا ہے کہ صاحب کلام سے پوچھو وہ کیا کہتا ہے, وہ اس نے جو کہا اس کا کیا مطلب ہے, اس سے پوچھے بغیر قلم بھی چلائے زبان بھی چلائے تو یہ علمی خیانت ہے. ممکن ہے بعضی باتوں کو وہ نہ سمجھ پائے ہوں اور بعضی باتیں میں نے واقعتا غلط کہی ہوں اپنی کم علمی کی وجہ سے یا غلط معلومات کی وجہ سے, تو میں اس سے رجوع کر لوں یا جو وہ نہیں سمجھے میں ان کو سمجھا دوں اور جو میری غلطی ہے وہ مجھے بتا دیں تو میں اس سے رجوع کر لوں, یہ علم کا طریقہ ہے. تو شیطان تمہیں ویسے تو بزرگی میں نہ رہ جانا, بڑے بڑوں کو وہ چکر دینے میں جان داؤ لگ جائے ضرور, وہ ایک بزرگ ہوئی خواب میں شیطان ملا, انہوں کا کوئی نصیحت تو کرو, کہا دیکھو کسی اجنبی عورت کے ساتھ نا اکیلے نہ ہونا, اگر مرد ہو جنید بغدادی جیسا عورت ہو رابعہ بصری جیسی تو تیسرا میں آ جاؤں گا ان کی خدمت کرنے کے لیے. تو اپنی بزرگی کے چکر میں نا کہیں خود اعتمادی کے دھوکے میں نہ آ جانا, ہمیشہ اپنے پر شک میں رہنا, ہمیشہ اپنے پر شک میں رہنا. تو یہی کہ شیطان دوڑ نہیں لگا سکتا, ہمیں بھی زنا کی دعوت دے سکتا, ہمیں لواقت کی دعوت دے سکتا ہے, شراب کی دعوت دے, ہر طرح کی دعوت دے سکتا ہے, موقع کی تلاش, مناسبت کی تلاش. عام دستور بتا رہا ہوں, عام دستور یہ ہے ادھر کی بجائے وہ ان چیزوں میں پھنساتا ہے جس کو وہ دین سمجھ کے کر رہے ہوتے ہیں حالانکہ وہ اعمال کی تباہی ہو. تو صحابہ میرے عزیزو, یہ انپائے پپان کا مضمون آیا تھا تو یہ ساری باتیں میرے ذہن میں تھیں کہ اللہ کرے تمہارا ذہن غبار آلود بھی نہ ہو, تاکہ صحابہ کی شان اور مقام میرا اللہ طے کر چکا ہے اور ان کی خطائیں میرا اللہ معاف کر چکا ہے, ان کے جرح حرام ہے, تنقید حرام ہے, ان کی تفسیر کرنے والا بھی کافر ہے. جس ذات کے سینے پر سر رکھ کے اللہ کے نبی نے جان دی ہو, ام عائشہ کی شان تو دیکھو, واحد نبی تو میں بتا رہا ہوں, واحد نبی, میری بات غور سے سننا, واحد واحد نبی جس کی جان بیوی کے سینے پر گئی ہے سر رکھے ہوئے, حضرت عائشہ یوں ٹیک لگا کے بیٹھی اور آپ کے سیدھے گال ام عائشہ کے سینے پر ایسے رکھتے ہوئے ہیں, اور آخری چیز جو میرے نبی کے منہ میں گئی ہے وہ ام عائشہ کا لعاب ہے. وہ بھائی آیا عبد الرحمن بن ابی بکر اور ان کے ہاتھ میں مسواک تھا, تو آپ کی نقاہت ہے, بولا نہیں یار, تو آپ کی نظر مسواک پہ ٹک گئی ہے, تو حضرت عائشہ نے دیکھ لیا کہ مسواک کی طرف نظر ہے, کہ یا رسول اللہ مسواک کرنا چاہتے ہیں, تو آپ نے ان سے مسواک لیا اور اپنے منہ سے چبایا, تو چبانے سے لعاب لگا مسواک کو, وہ دیا. یہ کا آخری چیز ہے جو میرے نبی کے منہ میں گئی ہے, وہ میرے منہ کا لعاب ہے. یہ ہے عائشہ صدیقہ, یہ واحد ماں ہے جس کی گود میں سر ہوتا تھا تو وہی اترتی تھی, کسی اور کی گود میں سر ہوتا تھا تو وہی نہیں اترتی تھی. یہ واحد ماں ہے جن کو دو دن ملے ہوئے تھے, حضرت سودا نے کہا یا رسول اللہ
مجھے مرد کی کوئی خواہش نہیں، بڑھاپا ہے، میں اپنا دن سودا کو دیتی ہوں، آپ مجھے طلاق نہ دیں، آپ مجھے طلاق نہ دیں۔ کچھ ایسے جھنک پڑی کہ شاید اللہ کے نبی مجھے طلاق دینا چاہتے۔ بات ایسے صحیح نہیں تھی، چونکہ قرآن کہہ رہا وَلَا أَن تَبَدَّلَ بِهِنَّ مِنْ أَزْوَاجٍ وَلَوْ أَعْجَبَكَ حُسْنُهُنَّ، خود اللہ نے کہہ دیا طلاق نہیں دے سکتے ہو، اب نہ ان پر کوئی شادی کر سکتے ہو نہ ان کو طلاق دے سکتے ہو۔ کیا کمال ہے، جو پوری ایت پڑھتے ہیں اس کے پیچھے، میں تو بیج کا ٹکڑا پڑھتا ہوں، لَا يَحِلُّ لَكَ النِّسَاءُ مِن بَعْدُ وَلَا أَن وَلَا لَا يَحِلُّ لَكَ النِّسَاءُ مِن بَعْدُ مِن بَعْدُ یعنی مِن بَعْدِهِنَّ، کوئی عورت تیرے لیے اب نکاح کے طور پہ حلال نہیں۔ اس سے بڑی عظمت امہات المومنین تو کیا ہوگی؟ اور اگلی بات یہ کہنے کو تم اور شادی نہیں کر سکتے، اچھا ان کو طلاق دے دو کوئی بات نہیں، نہیں، ولا ان تبدل بهن من ازواج، طلاق بھی نہیں دے سکتے ہو، اللہ اکبر، الا ما ملکت یمینک، مانی ٹھیک ہے، ولو اعجبک حسنهن، یہ مقام ہے ازواج ہے، اور پھر اللہ کہہ رہا ہے یا نساء النبی لستنک احد من النساء، ایک اور فرق سنو، اللہ انبیاء کی بیویوں کو کہتا ہے امرأت نوح، امرأت لوح، تو اقبلت امرأتہ، اور اللہ کے نبی کی بیویوں کو کہتا ہے ازواج النبی، ازواج کا لفظ استعمال، امرأ صرف بیوی، اور زوج زندگی کا ساتھی، یہ زوج عورت کو بھی کہتے ہیں، زوج مرد کو بھی کہتے ہیں، سمجھو، زوج مرد عورت دونوں کو بولا جاتا ہے، اور امرأ صرف عورت کو بولا جاتا ہے۔ امرا کا لفظ صرف ایک وہ جو انسانی شہوت حلال طریقے پر پورا کرنے کا ایک نشان ہے، علامت ہے، لیکن زوج دکھ درد، سفر حبر، لیل و نہار، شب و روز، جوانی و بڑھاپے کے ساتھی کو کہتے ہیں زوج۔ تو ان میں اما عائشہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت ہے کہ ان کے سینے پر تر ہے، انہیں کا گھر آپ کی قبر بنا ہے، انہیں کا حجرہ روضہ مبارک بنا ہے، انہیں کے حجرے میں افضل ترین ابو بکر اور عمر مدفون ہیں، انہیں کے حجرے میں عائشہ رضی اللہ عنہا عیسیٰ علیہ السلام آ کر دفن ہوں گے، انہیں کے حجرے پر 70,000 فرشتہ صبح آ کے درود و سلام پڑھ کر شام تک، اور شام کو 70,000 آ کر صبح تک، اور اسی حجرے میں سے آپ کو اٹھایا جائے گا۔ یہ فضائل عائشہ رضی اللہ عنہا ہیں۔ تو ان کو بدبخت کوئی کافر کہہ دے تو ملعون کے پلے کہہ رہے گا، وہ تو خود کفر سے تو کوئی آگے چیز ہوتی تو وہاں چلا جائے، پھر اگر تہمت ہی لگا دو، یہ واحد دیکھو، یوسف علیہ السلام نبی ہیں، ان پہ تہمت لگی تو کیا ہوا، بشہید شاہد ان میں اہلہا، کیا کہہ رہا ہوں، شہید شاہد ان میں سے ایک آدمی نے گواہی دی، کہتے ہیں بچہ تھا، جب حضرت عائشہ کو تہمت لگی تو پھر کس نے گواہی دی، اللہ نے خود گواہی، ان الذین جاؤوا بالعفق عصبۃ لا تحسبوه شرا لکم بل هو خیر لکم۔ حضرت عائشہ فرماتی تھی میرا خیال تھا کہ میرے لیے وحی تو نہیں آئے گی، ویسے اللہ خواب دکھا دے گا، جبریل بھیج دے گا، مجھے کیا خبر تھی کہ قرآن آئے گا جو قیامت تک پڑھا جائے۔ سنی سنائی یہ مضمون آگے جو اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم یفت متعلق ہے، میں وہاں اس کو تفصیل سے بتاؤں گا، لیکن ابھی تو چونکہ مناقب میں بات آ رہی تو اس میں یہ تو مختصرا بتا رہا ہوں کہ بدگمانی اور بغیر تحقیق کے بات کو چلا دینا، اس پہ کیا فتنے کھڑے ہوتے، اور میں تو مبتلا بھی ہی ہوں کہ مجھ سے تحقیق کیے بغیر ڈھڑورا پیٹا جا رہا پیٹا جا رہا پیٹا جا رہا۔ اور اللہ گواہ ہے، دیکھو میرے گھر میں یہ کام تھا، میں نے مولانا سعید خان صاحب سے دو باتیں سیکھی ہیں، ایک غیبت سے بچنا، اور ایک جتنا کوئی برا کر جائے اس کے بارے میں دل میں نہ نفرت نہ کدورت نہ ملال نہ رد عمل، جو پھیلا رہا ہے جو لکھ رہا ہے جس نے لکھا ہے میرے سارے معلوم ہیں، لیکن میں اب بھی ان کے لیے دعا کرتا ہوں، تمہیں فخر کے لیے نہیں بتا رہا ہوں، تم تو میرے بیٹوں کی طرح، تمہارے اوپر میں نے کیا ریاکاری کا اظہار کرنا، تمہیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ
یہ سبق سیکھنے کے بعد میں نے زندگی میں بڑی راحت دیکھی ہے، تم بھی یہ سبق سیکھ لو. امام بخاری کی سیرت کا ایک جملہ مغتاب احدن، یہ مجھے چھکا تھا. مغتاب احدن، امام بخاری چلو مجھے تو شکر ابھی تک مسلمان تو رکھا ہوا ہے، فاسق بنا رہے ہیں، رافضیت کے جراثیم آ گئے ہیں، اتنی کوئی باتیں ہو رہی ہیں، لیکن امام بخاری کو تو معتزلی بنا دیا. امام بخاری کو تمہیں معلوم ہے، امام بخاری کو معتزلہ بنا دیا، اور بنانے والے علماء ہی تھے، عوام کو کیا. لیکن مغتاب احدن، اور ایک جملہ مجھے شمال ترمذی سے ٹھکا تھا، من تطر لنفسی، کبھی اللہ کے نبی نے اپنی وجہ سے کسی سے بدلہ نہیں لیا، اپنی وجہ سے کسی سے ناراض نہ. لا یغضب لنفسه، لا ینتصر لنفسه، من انتقم لنفسه، من انتصر لنفسه، اور لا ینتصر لنفسه، اس سے ملتے جلتے یہی کلمات ہیں جو مختلف نسخ میں موجود ہیں. ایک میں نے شمائل ترمذی کو دو دو تین دفعہ پڑھائی تو میرے اندر جا کے یہ جملہ اترا. میں کہا یا اللہ، نہ مجھ سے لمبی تہجد پڑی جاتی ہے، نہ لمبی تلاوت ہوتی ہے، نہ تبلیغ کا عنوان ہے پیدل سفر کرنا، یہ تبلیغ مجھے آتا ہے پیدل سفر کرنا، مجھ سے پیدل سفر نہیں ہوتا ہے، لمبے لمبے سفر نہیں ہوتے ہیں. اور تنافس کا حکم ہے، بس ازالی کا فلیہ تنافس المتنافس، تم تو یا اللہ میں تجھ سے یہ مانگتا ہوں، مجھے یہ دے دے کہ میں اپنی وجہ سے نہ کبھی کسی سے بگاڑوں، میرے اوپر اگر کوئی جاتی کرے تو میں نہ اس سے بدلہ لوں، نہ اس کے بارے میں لب کشائی کروں، نہ اس کے رد عمل میں کوئی قطع تعلق کروں، یا میں بھی ویسے ہی کلمات کا تبادلہ کروں، یا اللہ مجھے یہ دولت دے دے. میں نے اللہ سے بہت مانگا، بہت مانگا، رو رو کے مانگا، اور میں تمہیں اللہ کی نعمت کے اظہار کے لیے بتا رہا ہوں کہ کوئی کتنا بھی کر جائے میں اس سے قطع تعلق نہیں کرتا ہوں، میں اس سے دل برا نہیں کرتا ہوں. سب ان ناگواری ایک الگ چیز ہے، اس سے تو کوئی نکل نہیں سکتا ہے، لیکن اس کے رد عمل میں تمہیں منصوبہ، مجھے علماء تو اب میرے پیچھے پڑے ہیں، تبلیغ والے تو 20 سال سے میرے پیچھے پڑے ہیں، اپنے اپنے، کیونکہ شہرت ایک فتنہ ہے. بحث ممر من الشر ان یشار الیہ بالاصابع فی دینہ او دنیاہ الا من عصمہ اللہ، کسی کی ہلاکت کے لیے کافی ہے کہ انگلیاں اٹھنے لگ جائیں شہرت کی، وہ شہرت دنیا کی ہو یا دین کی ہو، سوائے اس کے جسے اللہ بچائے. اور اللہ ذو الجلال کی قسم، مجھے تو خواب بھی نہیں تھا کہ میں دین اس وقت سے اتنی شہرت پاؤں گا، میرا تو خاندان دین نہیں ہے، میرا پس منظر، میں تمہیں ابھی تو اپنا خاندانی پس منظر بتایا، اپنے عہد کیا بتانے، تمہیں تھوڑا سا نمونہ بتایا، تو میرا ذات، میرا دین پس منظر نہیں ہے، میں کسی بڑے دین خاندان، خالص دنیا دار خاندان سے میرا تعلق، اور ایک مالدار گھرانے سے تعلق، کوئی میری جائیداد میری کسبی نہیں ہے، موروثی ہے، تو اس میں میرا تو کوئی زور نہیں، نہ میری حسن تدبیر ہے، نہ میں نے اپنی ذمہ داری کو کبھی، یہ چھٹیوں میں آتا ہوں تو یقین مانو، اب مجھے آئے نا مہینہ ہونے کا، میں صرف دو یا تین دفعہ اپنے گیا ہوں دیکھنے کے لیے فصل کو، لوگ ہی نہیں چھوڑتے، نہ میرا اپنا دل کرتا ہے، کچھ تمہارے ساتھ آ کے دل لگ جاتا ہے، کچھ لوگ آ جاتے ہیں، کچھ آرام میں گزر جاتا ہے، تو مجھے تو کبھی خواب و خیال بھی نہیں تھا کہ میرا اللہ مجھے دینی نسبت سے اتنی شہرت، صرف شہرت نہیں ہے، کیسے سن رہے ہیں ہدایت پا رہے ہیں، کیسے سن رہے ہیں توبہ کر رہے ہیں، شیعہ کیسے سن رہے ہیں. ابھی مجھے آج سن آیا کہ میں فلاں جگہ بول رہا ہوں میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں، مجھے دبئی سے فون ہے کہ میں عیسائی ہوں، آپ کی کیسٹیں سن سن کے میں مسلمان ہو چکا ہوں، لیکن آپ کے ہاتھ سے کلمہ پڑھنا چاہوں. میں اللہ منو ہونے پڑھ لا، پتنی محبت کیا پتا، میری اڑی کے ناراض ہونے پڑھ لا، یعنی میں آپ کے ہاتھ سے پڑھ، میں تمہیں ٹیلی فون سے پڑھا دینا. شرابی شراب چھوڑ رہا ہے، زانی زنا چھوڑ رہا ہے، عورتیں پردہ کر رہے ہیں، اصل نظام، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، میری ذات کو کوئی دخل نہیں. کبھی کیسٹوں سے بھی زندگیاں بدلیں، زندگیاں تو صحبت سے بدلتی، یہ تو اللہ کا اپنا غیبی نظام چل رہا ہے، میرا اس میں کوئی دخل نہیں.
بطور مقرر میں کوئی مقرر تو نہیں ہوں، نہ میرے کوئی الفاظ ایسے قافیہ ردیف والے ہوتے ہیں، نہ سجا، نہ قافیہ، نہ ردیف، نہ کوئی اشعار سے مزین ہوتے ہیں، میری عام گفتگو ہوتی ہے. کیوں اللہ اس سے دلوں کی گریں کھول دیتا ہے، اس کا اپنا نظام ہے، مجھے نہیں پتا. شہرت کے لوازم میں ہے یہ جو میرے ساتھ ہو رہا ہے نا، یہ لوازم ہے. 1987 سے میں مشہور ہونا شروع ہوا، تو پشاور میں میرا سفر ہوا تھا. اس کے بعد تو سب سے پہلے پشاور والوں نے میرا پیچھا کرنا شروع کیا، مجھے ایسا رگڑا دیا، ایسا رگڑا دیا. یہ اللہ کا فضل ہے کہ میں اپنی ذات میں برا ہوں. دو چیزیں، ایک اللہ سے معاملہ، ایک بندوں سے معاملہ، یہ دو چیزیں. تو میں اللہ سے خیانت تو مجھ سے ہوتی رہتی ہے، ہوتی رہے گی موت تک، لیکن میں نے بندوں سے کبھی خیانت نہیں کی. کہ ان میں اپنی دینی نسبت سے دنیا بناؤں، اپنی دینی نسبت سے کوئی اپنا دنیاوی نفع اٹھاؤں، یا میں ان کو اپنی ذات سے جوڑوں. میرے پاس تین بڑے اکابر کی خلافت، بڑے اکا حضرت رائے پوری تصوف کے امام تھے، اس خانقاہ کی کہ آخری نشانی ہمارے پاس سید نفیس الحسینی رحمت اللہ تعالی علیہ تھے، مولانا یوسف لدھیانی رحمت اللہ علیہ الخانی کے سلسلے سے اور حضرت شیخ کے سلسلے سے، دونوں طرف سے ان کے پاس خلافت. ڈاکٹر عبدالحی صاحب الخانی کے سلسلے، شیخ الحدیث حضرت مدنی کے سلسلے، مولانا خلیل احمد کے سلسلے، اور خلیفہ غلام محمد صاحب حضرت لاہوری کے خلیفہ تھے در اکمل خان کے. تو میرے پاس یعنی بیعت کرنے کے لیے قانونی گنجائش مجھے حاصل ہے. اللہ کے قسم میں بیعت نہیں کرتا ہوں، میں اپنے ساتھ لوگوں کو نہیں جوڑنا چاہتا ہوں. میں ان کو جو مجھ سے متاثر ہوتا ہے میں اسے تبلیغ سے جوڑتا ہوں، اپنے آپ سے نہیں جوڑتا ہوں. ہاں میری اللہ سے خیانت ہے، اس سے تو میں موت تک بھی شرما نکل سکوں، لیکن میری بندوں سے کوئی خیانت نہیں ہے. میرے اللہ کا کرم اور فضل اور احسان ہے. میں اپنے منصب سے دنیاوی نظر اٹھا سکتا ہوں. میرے اللہ کا شکر ہوا کہ اللہ نے مجھے پہلے سے دیا ہوا تھا، شاید میں ہاتھ پھیلا ہی دیتا اور اس سے میں نظر اٹھانے شروع کر دیتا، لیکن میرے اللہ نے مجھے اتنا دیا ہوا تھا کہ وہ میری اپنی ضرورت سے زائد تھا. تو میرے اللہ نے میری حفاظت فرمائی. یوسف بن حسین ایک بہت بڑے محدث بھی تھے اور بہت بڑے خطیب اور واعظ بھی تھے عباسی دور میں. جب ان کا انتقال ہونے لگا تو کہنے کہ اے میرے رب، ایک میرا اور تیرا تعلق تھا، ایک میرا اور تیرے بندوں کا تعلق تھا. جو میرا اور تیرا تعلق تھا اس میں میں ہمیشہ خیانت کرتا رہا، اور جو تیرا میرا اور تیرے بندوں کا تعلق تھا میں اس میں ہمیشہ دیانت سے کام لیتا رہا. میں نے انہیں تیری بات ٹھیک ٹھیک پہنچائی اور اس کو کوئی عوض و بدلہ نہ لیا. اے میرے رب، ایک میری خیانت ہے اور ایک میری دیانت ہے، میری دیانت کے بدلے میری خیانت معاف کر. تو ان کے انتقال کے بعد جب کسی کو خواب میں ملے تو انہوں نے پوچھا کیا ہوا، کہنے کے بعد یہی آخری جملہ کام آیا تھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یوسف، تیری یہ بات مجھے بڑی پسند آئی، میں نے تیری خیانت کو تیری دیانت کے بدلے معاف کر. رحمان نے سبق ہو رہا تھا، مولانا گرشا صاحب رحمۃ اللہ پڑھا رہے تھے، اور یہ سبق ہو رہا تھا پرانا مطبخ جو گند کا ڈھیر ہوتا تھا. اب لوگوں کو دیکھا نہیں، ادھر روٹیوں کے ٹکڑے اور ادھر پلیٹیں گندی. اور میں کیوں صفائی پہ زور دیتا ہوں کہ مولوی اور گندگی جیسے ساتھی بن گئے. میں نے تمہارے استادوں کو شور مچا کے صفائی کی، یہ تو کپڑے صاف نہیں پہنتے، تو تم نے کیا پہنا؟ کہنے کہ ہم سمجھتے تھے صاف کپڑے پہننا دنیا داری. میں نے اللہ کے بندہ، صاف کپڑے پہننا دنیا داری؟ تمہاری ٹوپیاں کالی، تمہارے کرتے گندے، تمہارے یہ ہال میں گند مچاتا. شور مچا کے میں نے تمہیں ستھرا رہنے پر آمادہ کیا. تم تو اسے بزرگ ہی سمجھتے ہو. پہنچی ہوئی سرکار، ہیٹ پہنچا اٹھتے تھے، ہیٹ پہنچی ہوئی سرکار. بھائی صاف ستھرا رہنا، اللہ دے اور اچھا کپڑا پہننا، یہ کوئی بزرگی کے خلاف؟ مجھ سے ایک آدمی کہنا تو کیسا مولوی ہے، مولوی تو سائیکل پہ ہوتا ہے، کندھے پہ رومال ہوتا ہے،
پرانی اس کی ٹوپی ہوتی ہے تو اتنی بڑی گاڑی پہ بیٹھتا ہے، اتنے بڑے گھر میں رہتا ہے. میں کہا میرے کو قسم لے رہا کہ میں کوئی کاروبار کس طرح ہے تیار کرتا انجی کیسے گھر کیفیت اور سیدھی ملنے کا پتہ نو سامان ہے انجی کیسے گھر دکان نمبر 5 نز تبلیغی مرکز مدنی مسجد فاطمہ پلازا بلاک نمبر 7 فیڈرل بی ایریا کراچی علمی کیسے گھر فون نمبر 6822359 موبائل 0333217904 09